آج کا سوال، سورہ آبس میں کیا دیا ہے کہ قیامت کے دن انسان کن لوگوں سے دور بھاگے گا؟ آپشنز ہیں: اے، بھائی، والدین، بیوی، شوہر، بچوں سے دور بھاگے گا، بی، ماں باپ سے دور نہیں بھاگے گا، سی، قریبی دوستوں سے نہیں بھاگے گا، ڈی، دور کے رشتہ دار سے نہیں بھاگے گا۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔